अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। तो हम बगैर तमहीदी गुफ्तगू किए हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। तो जिस तरह के करिकुलम के मुताबिक पेज नंबर 5 के ऊपर टॉपिक था टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर। आप अपने करिकुलम को खोलें और देखें और पेज नंबर 5 पे जाएं। जी, तो चले गए हैं जी। तो आप में से कोई बोले जी कौन सा टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं? टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर। वेरी गुड। तो टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर में हमने जिस तरह के मैं चाह रहा हूँ कि हम थोड़ी सी उसको रिवीजन कर लें उसकी। तो टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर की बात करें तो ये देखें, ये दो तरह के सॉफ्टवेयर होते हैं जी। एक को हम कहते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर और एक को हम कहते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। ठीक है जी। और ये हमने कल ये देखा भी था, ये जो है आपको डायग्राम के सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो कल हमने एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पढ़ा था और सिस्टम सॉफ्टवेयर भी पढ़ा था, लेकिन इसके अंदर जो उसकी इकसाम्स थी ऑपरेटिंग सिस्टम, वो टॉपिक वो आज हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। वो रह गया था क्योंकि वीडियो लंबी हो गई थी, तो मैं चाह रहा था कि हम इसी को इधर ही बंद करें और उसके बाद जो टॉपिक है हम उसको डिस्कस करें। तो ये आपके सामने जो है वो सिस्टम ऑपरेटिंग सिस्टम जो आपके सामने जो टॉपिक नज़र आ रहा है, तो लिखा हुआ है इसको हम शॉर्ट में ना OS भी कहते हैं। ठीक है जी। तो इसके बारे में भी आपको थोड़ा सा बता दूं। जिस तरह इंसानी जिस्म के अंदर रूह है ना, इसी ही तरह जो कंप्यूटर की एक्चुअल जो रूह है वो क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है जी। तो जिस तरह अगर हम किस्सा आदम और हवा सुनते हैं, या जब आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का अमल सुनते हैं, तो अल्लाह ताला ने जब स्ट्रक्चर बना लिया था तो अब वो ऐसे ही पड़ा हुआ था, इनके ढांचा था, इनके जिस्म बन चुका था, लेकिन उस वो हरकत नहीं कर सक रहा था। तो अल्लाह ताला ने अपना जो है वो रूह उसके अंदर फूंकी। ठीक है जी। तो कुछ ही देर के बाद वो हरकत करना शुरू हो गया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जो है। तो इसी ही तरह जब तक हम ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है इसको इंस्टॉल नहीं करेंगे, तो आपका जितना भी कीमती हार्डवेयर है, कंप्यूटर है, वो काबिल इस्तेमाल नहीं होगा। तो कंप्यूटर को काबिल इस्तेमाल करने के लिए आपको उसके अंदर क्या करना पड़ता है? रूह डालनी पड़ती है। ठीक है जी। तो रूह वो जो है उसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं और उसको हम ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं। तो रूह की अहमियत से तो सारे लोग ही वाकिफ़ हैं कि रूह कितनी अहम चीज़ है, और ये हमारी पहला जो टॉपिक था सॉफ्टवेयर का, उसमें बड़ी तफसील के साथ जो है ना वो हमारी बात हो चुकी है। ठीक है जी। तो अब हम आते हैं जी। एन ऑपरेटिंग सिस्टम इज़ ए कलेक्शन ऑफ सॉफ्टवेयर दैट मैनेज कंप्यूटर्स हार्डवेयर रिसोर्सेज एंड प्रोवाइड कॉमन सर्विसेज फॉर कंप्यूटर प्रोग्राम। यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ना, अवाइल में अगर हम देखें ना, तो ये सिर्फ एक ही सॉफ्टवेयर था, लेकिन जैसे जैसे मसाइल बढ़ते गए, प्रॉब्लम्स बढ़ती गई, तो इसके साथ मज़ीद चीज़ें या जो मज़ीद सॉफ्टवेयर्स हैं ना वो इसके साथ अटैच कर दिए गए, और अब उन सब को मिला के ना इसका नाम दे दिया गया ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ये क्या करता है, जितने भी आपके कंप्यूटर के हार्डवेयर रिसोर्सेज हैं ना, जिसमें आपके इनपुट डिवाइसेस हैं, आउटपुट डिवाइसेस हैं और स्टोरेज डिवाइसेस हैं, ये सारे के सारे जो है ना इनको कंट्रोल करता है, और मुख्तलिफ जो सर्विसेज हैं यानी कि प्रोग्राम्स के हवाले से वो उनको जो है वो मैनेज करता है। ठीक है। यानी कि सॉफ्टवेयर से मुतल्लिका या हार्डवेयर मैनेजमेंट या सॉफ्टवेयर मैनेजमेंट वो कौन करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। अच्छा, इसके बाद अगर हम देखें, लिखा हुआ है द ऑपरेटिंग सिस्टम इज़ ए वाइटल कंपोनेंट ऑफ द सिस्टम सॉफ्टवेयर इन ए कंप्यूटर सिस्टम। वाइटल से मुराद ये होता है कि बड़ा ही एक अहम कंपोनेंट है जो है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर का कंप्यूटर के पॉइंट ऑफ व्यू से। एप्लीकेशन प्रोग्राम यूजुअली रिक्वायर एन ऑपरेटिंग सिस्टम टू फंक्शन। हाँ, जिससे इससे पहले भी बात हुई है कि एप्लीकेशन प्रोग्राम तब तक नहीं रन कर सकते जब तक आप कंप्यूटर के अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल ना कर लें। यानी कि विंडो वगैरह आप इसके अंदर इंस्टॉल ना कर लें, तो आप इससे किसी भी किस्म का कोई भी फंक्शन परफॉर्म नहीं करवा सकते। तो ये थी ऑपरेटिंग सिस्टम। अब हम आते हैं यूटिलिटी प्रोग्राम्स। यूटिलिटी प्रोग्राम ऐसे प्रोग्राम हैं
جو کہ ہم پڑھ لیتے ہیں. یوٹیلیٹی پروگرام از اے سسٹم سافٹ ویئر دیٹ الاؤ اے یوزر ٹو اینالائز کنفیگر اینڈ مینٹین دا کمپیوٹر سسٹم. یعنی کہ یہ ایسے سافٹ ویئر ہیں جو کہ کمپیوٹر کی دیکھ بھال کے لیے جو ہے نا اس کو انسٹال کیے جاتے ہیں تاکہ کمپیوٹر میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہ ہو. دیکھ بھال سے مراد یہ ہے کہ اس کے اندر کوئی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اس کے وائرس نہ آ جائے، جس کے لیے ہم اینٹی وائرس وغیرہ انسٹال کرتے ہیں، یا اس کے اندر جو سٹوریج ہے آپ بے تحاشا اس میں ڈاٹا جو ہے وہ سیو کرتے ہیں تو اس کو مینیج کرنا، اس کو کمپریس کرنا وغیرہ وغیرہ، یہ سارے کس میں آ جاتے ہیں یوٹیلیٹی پروگرام میں. اور نمبر 2 لکھا ہوا ہے اس کا پوائنٹ، اٹ پرفارمز اے اسپیسیفک ٹاسک ریلیٹڈ ٹو دا مینجمنٹ آف دا کمپیوٹر. یعنی کہ کمپیوٹر کے مینجمنٹ کے حوالے سے ایک خاص قسم کے کام کرتے ہیں. جس طرح بتایا ہے کہ اینٹی وائرس کیا ہوتا ہے، وائرس کو کنٹرول کرتا ہے. اس طرح ایک ڈسک ڈیفریگمنٹنگ سافٹ ویئر ہے جو کہ ہارڈ ویئر یعنی کہ آپ کی جو ہارڈ ڈسک ہے اس کے اندر جو ڈاٹا ہے اس کو مینیج کرتا ہے. تو یہ خاص مقاصد کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اس کے بعد بڑا ہی ایک اہم قسم کے جو سسٹم سافٹ ویئرز ہیں وہ ہیں جی ڈیوائس ڈرائیورز. ڈیوائس ڈرائیور نام سے ظاہر ہے، ڈیوائس کا مطلب ہوتا ہے آلہ اور ڈرائیور کا مطلب ہوتا ہے چلانے والا. اچھا، اب چلانے والے سے مراد کیا ہے؟ ادھر سے مراد یہ ہے، جس طرح اگر ہم بس کی بات کریں نا تو بس کے اندر ایک ڈرائیور ہوتا ہے، جب تک وہ نہ ہو تو بس نہیں چل سکتی. اسی ہی طرح آپ کمپیوٹر کے ساتھ جتنے مرضی ہی قیمتی آلات جو ہیں وہ اس کو اٹیچ کر دیں، جب تک جو ہے وہ ہم ان کے جو ڈرائیورز ہیں یعنی کہ جو سافٹ ویئرز ہیں ان کو ہم انسٹال نہیں کریں گے تو آپ سے کے لیے وہ کارآمد نہیں ہوگا. ان سافٹ ویئرس کو، پروگرامز کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ڈیوائس ڈرائیورز. اچھا، یہ عمومی طور پر جب ہم ونڈو وغیرہ پہلے انسٹال کرتے تھے تو ہم جب مارکیٹ سے ونڈو وغیرہ انسٹال کروا کے لے آتے تھے تو بعض دفعہ ہمارے سپیکرز نہیں چلتے تھے، بعض دفعہ ہمارا انٹرنیٹ نہیں چلتا تھا. تو اس کا کیا ہوتا تھا جی، اس کے ڈرائیور انسٹال ہونے والے ہیں تو وہ یا تو ہم انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لیتے تھے، یا ہم دوبارہ جو ہے وہ مارکیٹ میں جاتے تھے اور جہاں سے ہم نے ونڈو انسٹال کی تھی ان سے کہتے تھے کہ ہمیں ڈرائیور بھی انسٹال کر کے دیں، تو وہ اس کے لیے علیحدہ پیسے جو ہے وہ چارج کرتے تھے. تو یہ بھی سسٹم سافٹ ویئر کی ہے جو ایک ٹائپ ہے. تو لکھا ہوا ہے اے ڈیوائس ڈرائیور از اے کمپیوٹر پروگرام دیٹ آپریٹ اور کنٹرول اے پرٹیکل ٹائپ آف ڈیوائس دیٹ از اٹیچ ٹو اے کمپیوٹر. یعنی کہ یہ کیا کرتے ہیں، ایک خاص قسم کے جو آلات ہیں جس میں پرنٹر ہے، اسکینر ہے، ماؤس ہے، کی بورڈ ہے وغیرہ وغیرہ، ان کو کنٹرول جو ہے نا وہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ تھے جی ہمارا ٹاپک ٹائپس آف سافٹ ویئر، جس میں نے آپ کو بتایا ہے کہ کتنی قسم کے ٹائپس کے سافٹ ویئر ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 2 طرح کے ہیں، ایک کو ہم اپلیکیشن سافٹ ویئر کہتے ہیں اور دوسرے کو ہم سسٹم سافٹ ویئرز کہتے ہیں. اپلیکیشن سافٹ ویئر ایسے سافٹ ویئرز جو کہ یوزر کے لیے کارآمد ہوتے ہیں، ان کی پرابلمس کو حل کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، ان کو ہم کہتے ہیں اپلیکیشن سافٹ ویئر. اور ایسے سافٹ ویئرز جو کہ کمپیوٹرز کی پرابلمس کو حل کرنے کے لیے کارآمد ہوتے ہیں ان کو ہم کہتے ہیں سسٹم سافٹ ویئر. اور اگر ہم اپلیکیشن سافٹ ویئرز کی بات کریں تو اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کے بھی 2 قسمز کے تھے، ایک کو ہم کسٹم سافٹ ویئرز کہتے تھے اور ایک کو ہم پیکیجڈ سافٹ ویئرز کہتے تھے. ٹھیک ہے جی. تو کسٹم سافٹ ویئر ایسے سافٹ ویئرز ہوتے ہیں جو کہ کوئی بھی ادارہ اپنے خاص مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ بناتا تھا، اسے ہم کہتے ہیں کسٹمر سافٹ ویئر، جس طرح میں نے بینکس کی مثالیں دی تھی. اور اسی طرح پیکیجڈ سافٹ ویئرز ہوتے ہیں، یہ خاص آرگنائزیشنز کے لیے نہیں ہوتے ہیں بلکہ یہ جنرل پبلک جو ہے ان کو استعمال کرتی ہے. ٹھیک ہے جی. جس میں نے آپ کو بتایا تھا مارکیٹس میں ہم جب جاتے ہیں تو کوئی بھی سافٹ ویئر ہم اس کی سی ڈی خرید لیتے ہیں. تو اسی طرح اس کے بعد پھر ہم نے سسٹم سافٹ ویئر ڈسکس کیا، ایسے سافٹ ویئر جو کہ سسٹمز کے لیے کارآمد ہوتے ہیں، یعنی کہ کمپیوٹرز کے لیے کارآمد ہوتے ہیں، ان کو ہم کہتے ہیں سسٹم سافٹ ویئرس. اور یہ باقی اس کی تفصیل آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ مثالیں ہیں اس کی جی. اور اس کے بعد آپریٹنگ سسٹم کی ہم نے بڑی ہی تفصیل کے ساتھ دیکھا تھا کہ آپریٹنگ سسٹم ایسے سافٹ ویئر ہوتے ہیں جو کہ کمپیوٹرز کے ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر آپریشنز کو جو ہے وہ کنٹرول کرتے ہیں اور یہ روح کی حیثیت رکھتے ہیں. اس کے بغیر تو سمجھ لیں کہ کمپیوٹر بالکل ہی زیرو ہے.
اور اس کے اگر ہم دیکھیں اس کے بعد تھے یوٹیلیٹی پروگرامز تھے، ٹھیک ہے جی۔ یہ میں نے جس طرح کیا بتایا کہ کمپیوٹرز کی دیکھ بھال کے لیے ہم اس کو اپنے کمپیوٹر میں انسٹال کرتے ہیں، اور جس طرح اینٹی وائرس کی میں نے مثال دی تھی۔ اور اس کے بعد ہے جی آپ کے ڈیوائس ڈرائیور جو ہیں، جو کہ ہم ڈیوائس جب تک ہم ان سافٹ ویئرس کو انسٹال نہیں کرتے، آپ کے جو آلات ہیں وہ کارآمد نہیں ہوتے، چاہے آپ ان کو اٹیچ بھی کر لیں، وہ آن بھی ہو جائیں، کچھ بھی ہو جائے۔ تو یہ تھی جی ہماری گفتگو ٹائپس آف سافٹ ویئر کے حوالے سے۔ امید ہے کہ آپ کے لیے امتحانی پوائنٹ آف ویو کے لیے جو ہے وہ بڑے ہی کارآمد یہ ویڈیو ہوگی۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں جی، اللہ حافظ۔